बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज यौम पाकिस्तान है। हम सब पाकिस्तानियों के लिए बहुत बड़ा दिन, बहुत बड़ी खुशी का दिन, लेकिन इंतहाई अफसोसनाक सूरत हाल आज के अहम तरीन दिन के मौका पर पाकिस्तान के जाली और चुनतखब सदर आसिफ जरदारी साहब ने पाकिस्तान को सारी दुनिया में शर्मिंदा कर दिया। जिस वक्त आपके सामने मैं ये वीडियो रख रहा हूँ, आसिफ जरदारी साहब की एक शर्मनाक वीडियो बड़ी तेज़ी के साथ सोशल मीडिया के ऊपर वायरल हो रही है। सवालात उठाए जा रहे हैं कि क्या आसिफ जरदारी साहब चुनतखब सदर पाकिस्तान, जो कि एक जाली असम्बली के वोटों के ज़रिए इस ओहदे तक पहुँचे, क्या वो नशे में थे? क्योंकि इससे पहले भी एक जलसे के अंदर आपको याद होगा उनकी रक्स करने की, डांस करने की, लहलहाने की जो है वो बिलावल भुट्टो जरदारी की मौजूदगी में, दीगर पीपल्स पार्टी के लोगों की मौजूदगी में उनकी एक वीडियो सामने आई थी। एक छोटी सी बोतल भी उनके हाथ में थी, जो कि बज़ाहिर तो पानी की बोतल ही नज़र आ रही थी। उसके बाद आज ये जो कुछ हुआ है, इंतहाई शर्मनाक वीडियो यौम पाकिस्तान की परेड के मौके पर, जब वहाँ पर आर्मी चीफ साहब भी मौजूद थे, इंतहाई अजीबो गरीब सूरत हाल पैदा हो गई। आसिफ जरदारी साहब साफ और रंगे हाथों पकड़े गए। लोगों ने सवालात उठाना शुरू कर दिए कि क्या आसिफ जरदारी साहब चुनतखब सदर पाकिस्तान नशे में थे? क्या आसिफ जरदारी साहब ने ये जो हरकत की, ये उनकी कोई कमज़ोरी है, उनकी कोई बीमारी है, या खुदा न ख्वास्ता उन्होंने जानबूझकर ये हरकत की है, जानबूझकर ऐसा सब कुछ किया है? और उसके बाद इस वक्त सोशल मीडिया के ऊपर ये पूछा जा रहा है, सवालात उठाए जा रहे हैं कि क्या ये हैं सदर पाकिस्तान, और हम पाकिस्तानी कौम को, अपनी नई नस्ल को जो है वो बतौर सदर पाकिस्तान आसिफ जरदारी साहब ने इस अहम तरीन मौका के ऊपर क्या पैगाम दिया। मैं वो वीडियो भी आपको दिखाता हूँ, आपके सामने रखता हूँ। यौम पाकिस्तान की ये तकरीब थी जनाब ऐवान सदर के अंदर, और उसके बाद फिर एक तकरीब हुई जनाब, जिसमें जो है वो यौम पाकिस्तान ही के मौके पर ऐवान सदर में आला तरीन सिविल एजाज़ात देने की भी एक तकरीब मुनक्कद की गई, जिसमें आसिफ जरदारी साहब ने मुख्तलिफ शोबा हाय ज़िंदगी में नुमायाँ कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाली शख्सियात को कौमी एजाज़ात से नवाजा। इस लिस्ट के अंदर भी जो नाम हमारे सामने आते हैं, वो उनको पढ़कर जनाब एक जो है वो ज़ेरे लब मुस्कुराने को भी दिल करता है। उनकी जानिब हम नहीं जाएंगे कि कौन कौन से सहाफ़ी को किस किस खिदमात के ऊपर सिविल एजाज़ जो है वो दिया गया, कौन कौन से आसिफ जरदारी साहब के दोस्तों को क्या क्या एजाज़ात दिए गए। ये पहली मर्तबा नहीं हुआ। पाकिस्तान के ये जो आला तरीन एजाज़ात हैं, हमें याद है कि हमारे बचपन में, हमारे लड़कपन में अगर किसी शख्स को मिलते थे तो बड़ा ही उसके ऊपर फ़ख्र महसूस किया जाता था। वो ऐसी शख्सियात होती थीं कि वाकई जिनके मुतल्लिक ये देखा, सोचा, समझा जा सकता था कि उन्होंने कारहाय नुमाया सर अंजाम दिए। लेकिन उसके बाद फिर जो कुछ हुआ पीपल्स पार्टी के गुज़श्ता दौरे हुकूमत में भी, और इस मरतबा भी खासा हैरान कुन है। मैं एक मिसाल आपके सामने रखूँगा, इस पर मेरा कोई एतराज़ नहीं है, लेकिन क्या ये रियासत पाकिस्तान के साथ मुकाबला है या मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से पिछली इस्टेब्लिशमेंट को जवाब है? और उनकी मौजूदगी के अंदर जब ये एजाज़ दिया जाता है, ज़ाहिर बात है उसके अंदर उनकी भी मशावरत और उनकी भी राय शामिल होगी कि तो क्या जो गुज़श्ता आर्मी चीफ़ हैं उन्होंने फिर गलत किया था, क्या उन्होंने झूठ बोला था? मैं आपके सामने रखता हूँ, आपके सामने हम तारीख़ी हक़ाइक़ रखेंगे, वैसे हवा में बात नहीं होगी। आसिफ जरदारी साहब ने साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बानी जुल्फ़िकार अली भुट्टो को उनकी शानदार खिदमात के एतराफ़ में आला तरीन सिविल एवार्ड निशान पाकिस्तान अता किया, और उनका ये जो एजाज़ है उनकी साहबजादी सनम भुट्टो ने जो है वो वसूल किया। और नारे इस वक्त लगे, इस मौके पर लगे ऐवान सदर में कि जियो भुट्टो और ज़िंदा है भुट्टो, ज़िंदा है, दीगर भी चीज़ें थीं। मैं जनाब आपके सामने ये किताब है और इलेक्शन ना हो सके, प्रोफेसर गफूर साहब की। अच्छा, चंद दिन पहले काजी फ़ैज़ ईसा साहब की अदालत से जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की फांसी के हवाले से जो फ़ैसला आया, जो मैं समझ पाया, उसके अंदर यही था जनाब कि उन्हें फेयर ट्रायल नहीं मिल सका, ये कहा गया। लेकिन जो कुछ माजी के अंदर हुआ, जिसके अंदर पूरी पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट अदलिया हमें एक पेज के ऊपर नज़र आती है, जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब को एक कत्ल के इल्ज़ाम में फांसी की सज़ा हुई, तो उस वक्त के आर्मी चीफ़ सदर जनरल ज़ियाउल हक साहब डेफिनेटली जो मौजूदा इस्टेब्लिशमेंट के लिए, मौजूदा आर्मी चीफ़ के लिए भी उसी तरह से काबिल एहतराम है, हो सकता है उनके बास भी रहे हों,
تو انہوں نے کہا جناب کہ صدر ضیاء الحق نے BBC کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا کہ بھٹو کا معاملہ قانون کی بالادستی کے اصول پر طے کیا جا رہا ہے، قانون کا جو بھی فیصلہ ہوگا اس پر عمل درآمد کیا جائے گا، پاکستان میں کوئی بھی نہیں جو قانون کی بالادستی سے بالا تر ہو۔ یہ جب بھٹو کی پھانسی کا فیصلہ آیا تو اس وقت صدر ضیاء صاحب نے کہا، انہوں نے کہا سپریم کورٹ اکثریتی فیصلہ عدلیہ کی آزادی کا ثبوت ہے اور اس اکثریتی فیصلے سے ان کے لیے کوئی مشکل پیدا نہیں ہوگی۔ مسٹر بھٹو کی اہلیہ اور صاحبزادی کی نظر بندی کے بارے میں انہوں نے کہا کہ بھٹو کا سارا خاندان تشدد کا حامی ہے، قانون کی عملداری کا نہیں۔ یہ جناب پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کے بھٹو اور بھٹو خاندان کے حوالے سے جناب تاثرات تھے، اور آج پھر جو کچھ ہوا وہ بھی ہے جناب آپ کے سامنے موجودہ اسٹیبلشمنٹ کی موجودگی میں، جب بھٹو صاحب کو اعزاز دیا گیا۔ صدر ضیاء نے ایک موقع پہ یہ بھی کہا کہ بھٹو کے اس مقدمہ کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں، سیدھا سادہ فوجداری مقدمہ ہے، اور گزشتہ 1.5 سال کے عرصے میں 400 افراد کو پھانسی ہو چکی ہے، کسی کی جان بخشی نہیں ہوئی۔ صرف ایک فرد ذوالفقار علی بھٹو کے معاملے میں انسانی بنیاد پر رحم کا بھلا کیا جواز ہے؟ کیا دوسرے ہمدردی کے مستحق نہیں؟ انہوں نے کہا کہ اعلیٰ ترین عدالت کے فیصلے کو تبدیل کرنے کا کوئی جواز نہیں ہے۔ جب یہ کہا گیا کہ کیا رحم کی اپیل ذوالفقار علی بھٹو صاحب کی قبول کی جائے گی، لیکن آج کیا ہو رہا ہے آپ دیکھ رہے ہیں۔ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے متعلق کیا کہا کرتی تھی، اور آج کی اسٹیبلشمنٹ کی موجودگی میں ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو ایوان صدر میں پاکستان کا بڑا اعزاز مل رہا ہے۔ ہمیں اس کے اوپر کوئی اعتراض ہرگز نہیں ہے، ہم صرف یہ جاننا چاہتے ہیں کہ پوری 3 نسلوں کو جو تاریخ ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے حوالے سے اس وقت پڑھائی گئی تھی، بھلا اب اس کا کون جو ہے وہ جواب دے گا، اس کا قصوروار کون ہے، ان سوالوں کے جواب کون دے گا، اور کیا آئندہ مستقبل میں ہم ایسے مناظر بھی دیکھیں گے کہ آج بھی جو کچھ جو ہے وہ پاکستان کے اندر ہو رہا ہے، ان غلطیوں کو ازالہ کرنے کی پھر اگلی جنریشن کے دوران کوشش کی جائے گی؟ بہرحال یہ ایک بہت بڑا سوال ہے، اور اسی پاکستان کے اندر جی ہاں صدر آصف زرداری صاحب تقریر کرتے ہیں، اور کرکس ان کا جملہ یہ ہے کہ پاکستان کی مسلح افواج کسی بھی قسم کی قربانی دینے کے لیے تیار ہیں، اور فوجی پریڈ سے وہ ایوان صدر میں خطاب کر رہے تھے، خراج تحسین انہوں نے پیش کیا، لیکن اس وقت ایک انتہائی شرمناک صورتحال پیدا ہو گئی جب آصف زرداری صاحب جو ہے وہ تقریر کرنے آئے، اور ان کے منہ سے الفاظ کس طرح سے نکل رہے تھے، کیا فرما رہے تھے، وہ کیا کہنا چاہ رہے تھے۔ میں فوری طور پر یہ آپ کے ویڈیو سامنے رکھوں گا، آپ کے اور اس ویڈیو کے درمیان زیادہ دیر میں حائل نہیں ہونا چاہتا۔ یہ جو شرمناک ویڈیو بڑی تیزی کے ساتھ وائرل ہو رہی ہے، تھوڑی سی سن لیجئے، پھر اس کے اوپر بات کرتے ہیں۔ جی سنیے ذرا۔ خوشی کی جا رہی ہے، کوشش کی جا رہی ہے، ہمیں اس کی بھی اس کا بھی مقابلہ کرنا ہوگا۔ ففتھ جنریشن وارفیئر ایک چیلنج کی صورت اختیار کر گئی ہے۔ جی ابھی پاز لمبا دیکھیے گا، لوگ بھی سوچ رہے ہیں کیا ہو رہا ہے یہ۔ جی ہمارے اندر مشکلات پر قابو پانے کی صلاحیتیں ہیں، کیونکہ ہم ایک باحوصلہ قوم ہیں، ہمیں اپنی قوم کی توانائی صلاحیتیں پر اعتماد ہے، اور ہم بھی مشکلات سے نہیں گھبراتے۔ مجھے امید ہے کہ ہم ان سب اندرونی اور بیرونی سازشوں کی باوجود پاکستان کی تعمیر کرتے آئے ہیں اور آئندہ بھی کرتے رہیں گے۔ مزید میں آپ کو نہیں سناتا، یہ جناب وہاں پر مناظر تھے، اتنی بڑی تعداد میں وہاں پر لوگ تھے، پوری اسٹیبلشمنٹ تھی، آرمی چیف تھے، وزیر اعظم صاحب بھی موجود تھے، اور چندخب صدر آصف زرداری صاحب وہاں پر یہ تقریر فرما رہے ہیں۔ جو تقریر انہیں لکھ کر دی گئی ہے وہ اس کے سادہ الفاظ بھی، بڑے آسان الفاظ بھی صحیح طریقے سے نہیں پڑھ پا رہے، اور مجھے نہیں پتا کہ اب یہ تقریر اردو کے اندر لکھی ہوئی ہے، یہ تقریر رومن کے اندر لکھی ہوئی ہے، اور پاکستان کا سب سے بڑا اور اہم ترین عہدہ یعنی ریاست کے سربراہ ہیں، مسلح افواج کے جو ہیں وہ بھی ٹیکنیکلی جو ہیں وہ سربراہ ہیں، مسلح افواج کے بھی جو صدر مملکت صاحب ہوتے ہیں، ریاست کے بھی سربراہ ہیں، اور پورے پاکستان کی یہ نمائندگی کرتے ہیں، لیکن سب کو اچھی طرح سے اس بات کا اندازہ ہے کہ اس اہم ترین عہدے پر بھی جب جعلی اسمبلیوں کے ذریعے فارم 47 کے ذریعے جو اسمبلی بنی،
اس اسمبلی کی اپنی کیا اس وقت صورتحال ہے، اور اس اسمبلی سے جو جن صاحب کو صدر پاکستان منتخب کیا گیا ہے ان کی صورتحال بھی جو ہے وہ آپ نے دیکھی، اور پھر ان کی یہ تقریر جو کہ اس وقت وائرل ہے سوشل میڈیا کے اوپر، نوجوان نسل اس کے اوپر جو ہے وہ سوالات اٹھا رہی ہے، اور پھر اس تقریر کے ساتھ ساتھ جناب وہ ان کی جانب سے جناب بھٹو صاحب کو جو ہے وہ نشان پاکستان، جی ہاں نشان پاکستان سب سے بڑا اعزاز بعد از مرگ نشان پاکستان انہیں عطا کیا گیا۔ ہمیں پھر اس کے اوپر کسی قسم کا کوئی اعتراض نہیں ہے، لیکن خدا را ہمیں یہ بتائیے کہ جن نسلوں کو آپ یہ تاریخ پڑھاتے رہے ہیں کہ جناب ذوالفقار علی بھٹو صاحب قاتل تھے، عدالت سے فیصلہ ہوا، آرمی چیف نے کہا کہ بالکل درست فیصلہ ہے، کوئی رحم کی اپیل نہیں، کون سی رحم کی اپیل، کوئی جناب یہ جو ان کے خلاف مقدمہ ہے کوئی سیاسی مقدمہ نہیں، فوجداری مقدمہ ہے، اور آج تمام در صورتحال ایک دم سے جو ہے وہ مکمل طور پر تبدیل ہو جاتی ہے۔ یقینی طور پر اس وقت نوجوان نسل، نئی نسل آپ سے یقینی طور پر بڑے سوالات کر رہی ہے، اور ویڈیو کے آخر میں اگلی ویڈیو کے حوالے سے تفصیلات آپ کے ساتھ شیئر کرنے سے پہلے ایک مختصر پیغام کہ آپ نے گھبرانا نہیں ہے، کیونکہ ڈٹ کے کھڑا ہے کپتان۔ اپنا بہت خیال رکھے گا، دعاؤں میں یاد رکھے گا، نئی ویڈیو کے ساتھ جلد حاضر ہوں گے، اللہ نے کے مان۔